अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने कल भी ये बात कही थी कि आज की अदलिया जिस किस्म के फ़ैसले इमरान खान और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कर रही है, इस अदलिया का फ़ैसला तारीख़ ज़रूर करेगी। जिस किस्म का ट्रायल इमरान खान का साइफ़र केस और तोशा खाना केस में हुआ, सबको यकीन था कि यह मामला ज़्यादा देर नहीं टिकेगा, ये फ़ैसला उड़ जाएगा। मैं तो बार बार कह रहा था कि इन फ़ैसलों को देख कर घबराइए ना। आज साइफर केस तो ख़त्म हो गया। बिलाखिर आज साइफर केस का 3 दिन बाद 77 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसला तफसीली जारी हुआ और तफसीली फ़ैसला आते ही पूरा साइफर केस इमरान खान की कानूनी टीम ने उड़ाकर रख दिया। इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। दूसरी खबर बुशरा बीबी से मुतल्लिक है। कल बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई गई। बुशरा बीबी तोशा खाना केस में सज़ा सुनने के बाद फ़ौरन अडियाला जेल गिरफ्तारी देने पहुंची। कल से आज तक बेशुमार सवालात पूछे जा रहे हैं कि बुशरा बीबी को क्यों अडियाला जेल में नहीं रखा गया, उनको रात गए बनीगाला क्यों शिफ्ट किया गया। कल दोपहर 2 बजे से लेकर रात 9 बजे तक अडियाला जेल में क्या कुछ होता रहा, क्यों बुशरा बीबी को अडियाला जेल से अचानक बनीगाला मुंतकिल किया गया, इस हवाले से मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव इनसाइड इंफॉर्मेशन है, वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। नाज़रीन कराम, पहले मैं आपको बुशरा बीबी के हवाले से बता दूं। देखें, कल बुशरा बीबी जब गिरफ्तारी देने अडियाला जेल पहुंची थी तो मैंने एक जुमला बोला था अपने व्लॉग के अंदर कि बुशरा बीबी ने आज एक बहुत बड़ा प्लान नाकाम बनाया। वो प्लान क्या था? वो प्लान ये था कि बुशरा बीबी को जब कल सज़ा सुनाई गई, उस टाइम बुशरा बीबी ज़मान पार्क में इमरान खान की रिहाइशगाह पर मौजूद थी। प्लान ये था कि नैब की एक टीम तश्कील दी जाए, पुलिस अफसरान पर मुश्तमिल एक पूरा स्क्वाड तैयार किया जाए और ज़मान पार्क पर रेड की जाए। ज़मान पार्क में रेड करके बुशरा बीबी को गिरफ़्तार किया जाए, वहाँ उनकी तस्वीर बनाई जाए और जब ज़मान पार्क इमरान खान की रिहाइशगाह पर रेड हो तो कुछ दीगर चीज़ें भी बरामद कर ली जाएँ। बुशरा बीबी ने यह पूरा प्लान नाकाम बनाया। जब जज मोहम्मद बशीर ने तोशा खाना केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई तो फौरी तौर पर बुशरा बीबी अडियाला जेल पहुंच गई। वहां बुशरा बीबी को यह बताया गया कि अभी तक रोबकार जारी नहीं हुए, अभी तक तोशा खाना केस का तफसीली फैसला जारी नहीं हुआ, लिहाजा हम आपको गिरफ्तार नहीं कर सकते, आप अपने घर चली जाएं। जब हम तोशा खाना केस की रोबकार जारी करेंगे तो फिर हम आपको गिरफ्तार कर लेंगे। बुशरा बीबी बज़िद थी कि वो आप घर नहीं जाएंगी, उनको यहाँ से ही गिरफ्तार किया जाए। कल तकरीबन रात 9 बजे तक यही मामला चलता रहा। बुशरा बीबी ने अडियाला जेल के अंदर ही इशा की नमाज़ पढ़ी। उसके बाद सुपरिटेंडेंट ने उनको ये कहा कि आप नैब हेडक्वार्टर चली जाएं, आपको हम नैब हेडक्वार्टर मुंतकिल कर रहे हैं। जब आपकी रोबकार जारी होगी तो आप रात के किसी पहर या सुबह होते ही हम आपको नैब हेडक्वार्टर से वापस अडियाला जेल ले आएंगे। अब क्योंकि कल से एक पूरा बयानिया बनाया जा रहा है कि बुशरा बीबी को क्यों बनीगाला शिफ्ट किया गया, क्यों उनको हाउस अरेस्ट किया गया, क्यों उनको ये सहूलत दी गई। असल में ये सहूलत बुशरा बीबी ने खुद नहीं मांगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला या बुशरा बीबी के वकला ने यह दरख्वास्त नहीं की कि उनको बनीगाला में हाउस अरेस्ट किया जाए। बुशरा बीबी तो पहले से खुद अडियाला जेल में गिरफ्तारी देने गई। बहरहाल जब कल रात तकरीबन 9 बजे ये फैसला हुआ कि बुशरा बीबी को नैब हेडक्वार्टर में मुंतकिल किया जाए तो उस पर बुशरा बीबी और उनकी कानूनी टीम मान गई। बुशरा बीबी और अलीमा खान अपनी गाड़ी में बैठकर, आगे पुलिस का स्क्वाड था, अडियाला जेल से निकले कि ये नैब हेडक्वार्टर जा रहे हैं। लेकिन रास्ते में एक नोटिफिकेशन उनको मौसूल होता है जिसमें यह कहा जाता है कि आपको बनीगाला के अंदर हाउस अरेस्ट कर दिया गया है। अब बुशरा बीबी को अचानक वहां क्यों शिफ्ट किया गया? इस शिफ्ट करने का मकसद ये था कि एक बयानिया बनाया जाए, ये कहा जाए कि इमरान खान जो कहते हैं कि हम हर तरह का जुल्म बर्दाश्त कर सकते हैं और कर रहे हैं, लेकिन उनकी एहलिया बनीगाला के एक बड़े घर के अंदर खुद को हाउस अरेस्ट करने की दरख्वास्त दे रही हैं। मैं आपको यहाँ पे ये क्लियर कर दूं कि बुशरा बीबी की जानिब से कोई दरख्वास्त नहीं दी गई। ये भी एक पूरा प्लान था और बुशरा बीबी का अडियाला जेल जाकर गिरफ्तारी देने का फैसला सिस्टम पर बहुत भारी पड़ा, क्योंकि प्लान ये था कि बुशरा बीबी की तस्दीक करके उनको घर से गिरफ्तार करना है, जो प्लान उन्होंने नाकाम बनाया। अब मैं आपको दूसरी खबर साइफर के तफसीली फैसले के हवाले से बता दूं। देखें, जिस टाइम साइफर केस का फैसला आया था वो तमाम कानूनी माहिरीन, तमाम अदालती रिपोर्टर्स जिन्होंने इस केस का ट्रायल देखा या इस केस का ट्रायल सुना, वो उसी टाइम ये कहना शुरू हो गया कि यह नामुमकिन है कि साइफर केस की सज़ा कल अदम ना हो। जिस किस्म का ट्रायल हुआ उस ट्रायल के अंदर इतने ब्लंडर्स और सुकम है कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाकर उड़ जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 समातों के अंदर ये सज़ा ख़त्म हो जाएगी और ये साइफर केस का फैसला ख़त्म हो जाएगा।
اب 3 دن بعد سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا. یہ بھی پاکستان کے عدالتی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. ویسے تو پچھلے 8-9 مہینوں کے اندر پاکستان کی عدالتی تاریخ میں پہلی دفعہ بہت سی چیزیں ہوئی ہیں, بہت سی انہونیاں ہوئی ہیں. اسی وجہ سے میں نے کہا کہ جو آج کی عدلیہ کر رہی ہے, جو آج کی عدلیہ فیصلے دے رہی ہے, اس عدلیہ کا فیصلہ تاریخ ضرور کرے گی, تاریخ اس عدلیہ کو معاف نہیں کرے گی. بہرحال پہلے فیصلہ سنایا گیا, بعد میں فیصلہ لکھا گیا. یہ پاکستان کے عدالتی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا. 3 دن پہلے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنائی گئی اور 3 دن بعد یہ فیصلہ جاری ہوا. اب جب تفصیلی فیصلہ جاری ہوا تو یہ ناممکن ہو گیا کہ یہ فیصلہ رکے. عمران خان کی قانونی ٹیم کا کہنا ہے کہ جو ٹرائل میں بلنڈرز تھے وہ تو تھے ہی. مثلا عمران خان کو حق جرا نہیں دیا گیا, عمران خان کے وکلاء کو سائیڈ پہ کیا گیا, ایک سرکاری وکیل کو کھڑا کر دیا گیا, ڈیفنس کونسل تعینات کیا گیا. یعنی ایسے سینسٹیو کیسز میں ہوتا نہیں ہے جو عمران خان کے کیسز میں ہوا. شہباز شریف کا جب منی لانڈرنگ کا کیس چل رہا تھا تو ان کے وکیل امجد پرویز کئی دن عدالت میں پیش نہیں ہوتے تھے, لیکن اس ٹائم حکومت نے شہباز شریف کے لیے اسٹیٹ کونسل تعینات نہیں کیے. یہاں پر ایک دن عمران خان کے وکیل نہیں آئے تو اسٹیٹ کونسل منتقل کر دیے گئے. بہرحال فیصلے میں ٹرائل سے زیادہ بلنڈرز ہیں, تفصیلی فیصلے کے اندر ٹرائل سے زیادہ غلطیاں ہیں. میں آپ کو 2-3 چیزیں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ عمران خان کے حق میں فیصلہ ہے. یہ ایک بہت بڑی تصدیق ہے کہ عمران خان کی حکومت امریکی مداخلت پر ختم ہوئی. عمران خان سچ کہہ رہے تھے, عمران خان کو 1 دن کی اس کیس میں سزا نہیں ہو سکتی. تفصیلی فیصلے میں لکھا گیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے سائفر کو پبلک کرنے سے پاکستان کو معاشی طور پر کمزور کیا گیا اور دشمن کو فائدہ پہنچا, ملکی سالمیت اور سیکیورٹی خطرے میں پڑی. یعنی ایک طرف عمران خان کی حکومت ختم ہوتی ہے, عمران خان وہ سائفر پبلک کرتے ہیں کہ یہ ہے وہ سائفر جس کی وجہ سے امریکہ نے مداخلت کر کے میری حکومت گرائی. اس تمام معاملے سے غیر ملکی طاقتوں کو کیسے فائدہ ہوا؟ اس تمام تر معاملے سے پاکستان کے معاشی معاملات کیسے کمزور ہوئے؟ پھر اس سائفر کیس کے تفصیلی فیصلے میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ سائفر وزارت داخلہ سے چوری ہو گیا. حالانکہ جب شہباز حکومت آئی تو اس وقت کے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا انٹرویو موجود ہے کہ سائفر کی کاپی تو وزارت خارجہ میں پڑی ہے. سائفر کی کاپی عمران خان نے اپنے گھر لے جا کر کیا کرنی تھی؟ یہ بھی فیصلے کے اندر لکھا گیا کہ سائفر اب وزارت خارجہ میں نہیں پڑا ہوا, وہ کہاں گیا کسی کو معلوم نہیں ہے. وہ سنبھالنا تو ریاست پاکستان کی ذمہ داری تھی. عمران خان کی تو حکومت ختم ہو گئی تھی, 16 مہینے شہباز شریف کی حکومت رہی. پھر اس فیصلے کے اندر یہ بھی لکھا گیا کہ سائفر کا مقدمہ زیادہ دیر سے درج نہیں ہوا کیونکہ چور کی داڑھی میں تنکا تھا. ہر جگہ پہ یہ سوال اٹھایا جا رہا تھا کہ عمران خان نے مارچ 2022 میں سائفر جلسے میں لہرایا, مقدمہ عمران خان پر 2023 میں درج ہوا. یعنی 8-9 مہینے کیوں انتظار کیا گیا کہ عمران خان کے خلاف پورا بیانیہ بنے پھر مقدمہ درج کیا جائے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں 2 نمبری تھی. پھر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس ٹائم جو نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی تھی سائفر کے معاملے کے اوپر, نیشنل سیکیورٹی میٹنگ کے شرکاء جس میں آرمی چیف, تمام سروسز چیف, ڈی جی ISI, پوری حکومتی کابینہ, عمران خان موجود تھے. جس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اعلامیہ موجود ہے کہ یہ سائفر کا معاملہ بلیٹنٹ انٹرفیرنس ہے, یعنی مداخلت ہے پاکستان کے اندرونی معاملات میں. پھر اس ٹائم نیشنل سیکیورٹی میٹنگ نے یہ طے کیا تھا کہ امریکہ کو ڈیمارش بھیجا جائے گا, ڈیمارش بھیجا بھی گیا. اگر یہ سب کچھ اس ٹائم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے فیصلے میں کہا گیا تو پھر عمران خان نے معیشت کو کیسے کمزور کر دیا؟ پھر اس سائفر کو پبلک میں لہرانے سے دشمن ممالک کو کیسے فائدہ پہنچا؟ پھر اس سائفر کو پبلک میں لہرانے سے پاکستان کے سیکیورٹی خدشات کیسے بڑھ گئے؟ اگر سیکیورٹی خدشات, معاشی معاملات خراب ہونے تھے تو اس ٹائم جو نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ بلائی گئی تھی جس میں تمام پاکستان کے بڑے لوگ بیٹھے تھے, پھر اس ٹائم تمام پاکستان کے فیصلہ سازوں نے کیوں نہ فیصلہ کر دیا کہ اگر یہ سائفر پبلک کیا گیا تو پاکستان کو سیکیورٹی خطرات بڑھ جائیں گے, پاکستان کو معاشی خطرات بڑھ جائیں گے, پاکستان سنبھل نہیں سکے گا. اس ٹائم ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا, بلکہ اس ٹائم تو یہ کہا گیا کہ ہم امریکہ کو ڈیمارش کریں گے. اب یہ جو 77 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ ہے, عمران خان کی قانونی ٹیم تو پہلے سے زیادہ کانفیڈنٹ ہو گئی ہے. ٹرائل پر تو عمران خان کی قانونی ٹیم کانفیڈنٹ تھی ہی کہ ہم اس ٹرائل کی بنیاد پر عمران خان کی سزا ختم کروا دیں گے, لیکن جو ہی یہ تفصیلی فیصلہ جاری ہوا اس میں بلنڈرز کی بھرمار ہے. پھر اب جب کوئی چیز مل نہیں رہی تھی کہ اس فیصلے کے اندر کیا لکھیں, تو جج نے یہ بھی لکھ دیا کہ اس فیصلے کی کاپی شاہ محمود قریشی اور عمران خان کو مفت فری آف کاسٹ جاری کی جائے. یعنی کبھی پاکستان کی عدالتی تاریخ میں کسی فیصلے کے اندر یہ نہیں لکھا گیا کہ ہم ملزمان کو کاپیاں فری فراہم کریں گے. اب ظاہر ہے انہوں نے فیصلے کا پیٹ بھرنا تھا, کچھ لکھنا تھا, تو کچھ مل نہیں رہا تھا کہ کیا لکھیں,
تو انہوں نے یہ لکھ دیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو اس سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ مفت فراہم کیا جائے۔ بہرحال اب عمران خان کی قانونی ٹیم نے پورا ایک پلان تیار کر لیا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ چیلنج ہو جائے گا، اور عمران خان کی قانونی ٹیم اور زیادہ ریلیکس ہو گئی ہے کیونکہ یہ فیصلہ اب پہلی پیشی پر ہی اڑ جائے گا۔ بہرحال یہ تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد عمران خان کے حوالے سے چیزیں بہتر ہوئی ہیں، خراب نہیں ہوئی، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا فوکس 8 فروری پر ہونا چاہیے۔ گھر سے باہر ضرور نکلیں، اپنے اہل خانہ کو لے جائیں، دوستوں، اقارب، عزیز و اقارب کو لے جائیں۔ اگر آپ عمران خان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو 8 فروری والے دن ووٹ ضرور کاسٹ کریں۔ آپ کا ووٹ قوم کی امانت کے ساتھ ساتھ عمران خان کی بھی امانت ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔